سجاد گنائی ہے اور یہ شیخ زینب ہے. ہم دونوں کشمیر سے ہیں, اننت ناگ ڈسٹرکٹ سے. تو ہمارا نیشنل ہوا تھا حال ہی میں چھتیس گڑھ میں, تو وڈ بال نیشنل تھا ہمارا. اس میں ہم دونوں کا گولڈ آیا ہے ڈبل ایونٹ میں. تو صرف ہم دونوں نے گولڈ نہیں لیا ہے اس گیم میں, ہمارے ساتھ باقی 40 اسٹوڈنٹس تھے ہمارے. تو ہمارا جو ٹیم ایونٹ تھا اس میں ہمارے برونز آئے ہیں. ہم نے ٹوٹل 11 میڈلز لیے ہیں چھتیس گڑھ سے. تو سنگل ایونٹ میں ہمارے 2 سلور آئے ہیں. تو ہمارا جو یہ گیم تھا یہ چھتیس گڑھ میں ہوا تھا. تو اس گیم یہ گیم کافی زیادہ فلاٹ نہیں ہوئی ہے ابھی. تو اس میں کیا ہوتا ہے, آپ لوگوں کو وڈن میلٹ دیے جاتے ہیں, وڈن بال ہوتی ہے اور ایک وڈن گیٹ ہوتا ہے. تو آپ لوگوں کو ڈسٹینس دی جاتی ہے, تو جو وڈن بال ہے اس کو ہٹ کرنا ہوتا ہے آپ کو وڈن میلٹ سے. تو وہ وڈن بال جو ہے وہ اس گیٹ سے انٹر ہو جانی چاہیے, پاس ہو جانی چاہیے. تو منیمم اسٹروکس میں کھیلنا ہوتا ہے اس گیم کو. جو منیمم اسٹروکس میں کھیلے گا باقی مطلب ٹیم کا جو اسکور دیکھا جاتا ہے, جو منیمم اسکور ہوگا وہی ٹیم جیت جاتی ہے اس گیم میں. آپ جیسے بہت سے لڑکیاں ہیں جو آگے آنا چاہتے ہیں, کہیں نہ کہیں پیرنٹس کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں, آپ کا پیرنٹس کا سپورٹ کیا رہا ہے؟ پیرنٹس کا سپورٹ ہمارا بہت تھا کہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ ہمیں ہر کام میں سپورٹ کرتے ہیں کہ نہیں کھیلو, مطلب اپنا نام روشن کرو, اپنے پیرنٹس کا نام روشن کرو. میری بس ایک ہی میسیج ہے باقی پیرنٹس کے لیے کہ اپنی لڑکیوں کو اندر نہ رکھے, ان کو بولڈ بنائے, اسٹرانگ بنائے, تاکہ وہ اپنا جو ٹیلنٹ ہے وہ دکھا سکے دنیا میں. اور جہاں ہم بات کریں ہم جموں اینڈ کشمیر کی, وہاں کی لڑکیوں میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے اور ہر کوئی دکھا سکتا ہے اپنا ٹیلنٹ, بٹ ان کا تھوڑے پیرنٹس جو پیرنٹس ہیں وہ ان کی سپورٹ نہیں کرتے. بٹ ہمارے پیرنٹس نے ہمیں بہت سپورٹ کیا, اس لیے ہم اس مقام پہ آ جائے. باقی جو لڑکے ہیں جو آپ کی طرح آگے آنا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ کی طرف سے کیا میسیج ہے؟ جو باقی لڑکے جو میری طرح آگے آنے والے ان کے لیے بس یہی میسیج ہے کہ جس میں آپ کو دل لگے, جس اسپورٹس میں آپ کو دل لگے, آپ آئے آگے, آپ کھیلے, آپ اپنا دل بیسٹ دیجیے, بیسٹ دیجیے اور اپنا نام بھی روشن کرے اور اپنے ماں باپ کا نام بھی روشن کرے. کیا ڈفرینس لگا آپ کو جے این کے سے باہر جا کے؟ جے این کے سے باہر جا کے ہمیں اچھا ہی لگا, کیونکہ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ بہت اچھے. انہوں نے جب ہمیں پوچھا آپ کہاں سے, ہم نے بولا ہم جے این کے, تو ان کو بہت اچھا لگا. انہوں نے ہم سے بہت اچھے سے ٹریٹ کیا, حالانکہ ایک وہاں پہ آدمی تھے, انہوں نے ہمیں فری میں جوس بھی پلا دیا. انہوں نے بولا کہ یہ جے این کے سے, ان کو آنر دینا چاہیے, بہت اچھے بچے ہیں. تو ہمیں بہت اچھا لگا باہر کے ماحول کو بھی دیکھ کے. آپ کو اور کن کن چیزوں کی ضرورت ہے جو آپ کو اور جگہ آگے جو بڑھا سکتی ہیں؟ بس اب گورنمنٹ تھوڑا سا سپورٹ دے دے ہمیں بھی, ہمیں ساتھ دے دے آگے بڑھنے کے لیے, تاکہ ہم آگے انٹرنیشنلس میں جا سکے. پھر آگے بہت ہمیں بہت ابھی پریکٹس کرنی ہے تاکہ ہم آگے اپنا نام روشن کریں. ابھی تو ہم نے بس اپنے اسٹیٹ کا نام روشن کیا ہے, بٹ آگے پھر ہم اپنی کنٹری کا بھی نام روشن کریں. ٹیمس ملی ہمیں, بہت سارا سپورٹ دیا گورنمنٹ نے بھی, بولا مطلب آپ کھیلو ہم آپ کے ساتھ ہیں, کیونکہ ہم اپنا نام روشن کریں اور تاکہ ہم اپنا انڈیا کا بھی نام روشن کر سکیں. کشمیر میں نام مسائل حالات چل رہے ہیں, ان کے باوجود بھی آپ نے گولڈ میڈل اور یہ جو کیا ہے, کیا اچھا لگ رہا ہے آپ کو؟ میرے کو بہت اچھا لگ رہا ہے, بٹ جو مسئلے ہیں وہاں کشمیر میں وہ الگ بات ہے. اب سارا ٹھیک ماحول ٹھیک ہے وہاں پہ, بٹ وہاں سے ان کا مطلب وہاں کے بچے بہت ٹیلنٹڈ ہیں, وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب جو مسئلے ہم اس کو الگ میں رکھ دیں, ہم اسپورٹس کے لیے آئے ہیں تو ہم اسپورٹس کے بارے میں ہی بات کریں.